وتنها كون ہے اللہ هو اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ هو اللہ مہربان وہ کون ہے السلام علیکم ویلکم ٹو مائی چینل میرا نام ہے سنلی ام سلو ٹھیک ہوں گے تو ابھی میں آیا ہوں پھر مسجد نبوی اور ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے عصر کی نماز پڑھی ہے تو یہ سامنے ہمارے مسجد نبوی ہے اور وہاں روزہ ہے نبی پاک کا اور یہاں جنت البقیع ہے تو آج جیسے کہ پہلا روزہ انہوں نے یہ جنت البقیع کھولا ہوا ہے تو آپ سب کو رمضان مبارک اور میں دعا کروں گا آپ سب کے روزے بہت اچھے جائیں آپ کو یہاں کی افطاری جو ہوتی ہے کوئی 1 گھنٹہ 30 منٹ رہتے ہیں تو وہ میں آپ کو بتاؤں گا آپ کو میں دکھاؤں گا بھی یہ افطاری کیسے کرتے ہیں ان کا یہ کیا کیا کھانا ہوتا ہے اور ماموں کہہ رہے تھے کہ یہاں کا یہاں جنت یہاں جو مسجد نبوی ہے نا یہاں کا بہت مشہور یہاں کی بہت مشہور ہے افطاری تو ابھی دیکھتے کیسی ہے تو اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں تو جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کارپیٹ ڈالے ہوئے ہیں یہاں پہلے نہیں تھے یہ بالکل انہوں نے نئے ڈالے ہیں کیونکہ ابھی پہلا روزہ ہے نا تو افطاری کے لیے انہوں نے یہ کارپیٹ ڈالے ہوئے ہیں تو جب افطاری ہوگی لوگ اس پہ بیٹھ کے کھائیں گے آلریڈی کوئی لوگ اس کے اوپر بیٹھ چکے ہیں تو ابھی فی الحال ہم بھی بیٹھتے ہیں اور افطاری اور پہلے ہم مغرب کی نماز پڑھیں گے اور پھر ہم افطاری کریں گے فی الحال ابھی انتظار کرتے ہیں تو آج میں آپ کو دکھانے لگا ہوں مدینہ کی 2023 کی افطاری پہلے روزے کی افطاری اور ابھی آپ کو بھی دکھاؤں گا اور میں بھی دیکھوں گا ابھی دیکھتے ہیں کھانا کیسا ہے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے نیچے تھوڑی شیٹ ڈالی ہے اس کے اوپر بندے بیٹھ کے کھانا کھائیں گے تاکہ نیچے گندا نہ ہو اور ابھی انہیں پتہ نہیں کیا دے رہے ہیں یہ شاپر سے دے رہے ہیں اندر پانی ہے اور بھی کھانے کی چیزیں تو ابھی یہ بھی آئیں گے اور ہم بھی کھاتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں تبھی میں آپ کو جا کے اندر سے مسجد دکھاؤں گا اس میں کیا تو کیا تیاری کی ہے اور خود بھی دیکھ تو ابھی مسجد سے نکل رہا ہوں اور ابھی یہاں جا کے بیٹھوں گا اور روزہ کھلنے کا انتظار کروں گا اور پھر کھاؤں گا اور آپ کو دکھاؤں گا